जनरल कमर जावेद बाजवा जो है उसने कश्मीर पे जो सौदा किया उसकी अभी तक डिटेल जो है वो कौम के सामने नहीं आई। मैंने क्या लफ्ज इस्तेमाल किया? सौदा। ये जो उन्होंने इंडिया के साथ लाइन ऑफ कंट्रोल सीज फायर किया था, उस सीज फायर के फौरन बाद मोदी ने पाकिस्तान का दौरा करना। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं मरियम शेख, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन किराम, हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं, एक बहुत ही जाना माना नाम है, सभी उनको जानते हैं। जियो न्यूज़ के वो एंकर हैं, सीनियर एंकर पर्सन हैं जनाब हामिद मीर साहब। आजकल बहुत ज़्यादा ख़बरें जो हैं वो उनकी ट्विटर पर उनके क्लिप्स जो हैं वो वायरल हो रहे हैं। मैंने एक प्रॉपर वीडियो उन पर पहले भी बनाई थी। आज फिर मैं उन्हीं का तज़किरा करूँगी, उन्हीं का ज़िक्र करूँगी। उनकी वीडियो का एक ऐसा क्लिप आपके साथ शेयर करूँगी जिससे बहुत सारे इंकशाफात होंगे, दिल दहला देने वाले, ज़मीन दहला देने वाले, कि आखिर हमारे मुल्क में हो क्या रहा है, आखिर हमारे मुल्क में चल क्या रहा है। जनाब आइए पहले मुलाहज़ा करते हैं, वीडियो को मुलाहज़ा करते हैं। सुनिएगा, ख़ुद सुनिएगा कि हामिद मीर साहब ने क्या वर्ड्स यूज़ किए हैं, वीडियो में किन अल्फाज का चुनाव किया है और उन्होंने किन किन बातों का इंकशाफ किया है। ये आप अपने कानों से सुन लीजिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा जो है उसने कश्मीर पे जो सौदा किया उसकी अभी तक डिटेल जो है वो कौम के सामने नहीं आई। मैंने क्या लफ्ज इस्तेमाल किया? सौदा। ये जो उन्होंने इंडिया के साथ लाइन ऑफ कंट्रोल सीज फायर किया था, उस सीज फायर के फौरन बाद मोदी ने पाकिस्तान का दौरा करना। ठीक है। और जब फॉरेन ऑफिस को ये पता चला, वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी को पता चला कि मोदी पाकिस्तान आ रहा है, मुझे तो पता ही नहीं है, तो भागे भागे इमरान खान के पास गए, उनसे पूछा कि आपको पता है? उन्होंने कहा मुझे वो बताया था, बाजवा साहब और फैज साहब आए थे, तो बातचीत उनकी चल रही है अजीत डोवल के साथ, लेकिन वो आ रहा है ये मुझे नहीं पता। तो उसके बाद इमरान खान ने फैज साहब को कहा कि भाई आप फॉरेन ऑफिस को तो ऑन बोर्ड लें। तो उसके बाद फॉरेन ऑफिस जो है उसमें बाजवा साहब आ गए अपना पूरा लॉ लश्कर लेके, उनको लेक्चर दिया कि ये वही लेक्चर था जो उन्होंने एक दफा आपके और मेरे सामने भी दिया था। याद है ना क्या लेक्चर था? टैंक चलने के काबिल नहीं है, तो आप कह रहे हैं कि मूवमेंट के लिए मेरे पास डीजल नहीं है। ठीक है जी, इस तरह की बातें की थी ना। नॉर्मली ऐसा आर्मी चीफ के कोर्ट मार्शल होना चाहिए, और मुझे अब कहना पड़ेगा, मैं अंदर कमरे में कहती रही हूँ, बट मुझे कहना पड़ेगा कि इस तरह नहीं होता। 20-25 सहाफियों को सामने बिठा के आप उनको कह रहे हैं कि पाकिस्तान आर्मी लड़ने के काबिल। इसका मतलब आप दुनिया को बता रहे हैं 25 सहाफी, फिर 25 सहाफियों के पास तो बात नहीं रहती इन द वर्ल्ड। उस वक्त भी हमें यकीन था, जब वो ये कह रहे थे तो मुझे उस वक्त भी यकीन था ये गलत कह रहा है, और आपने उसको कन्फ्रंट भी किया था, बल्कि आपका तो मुंह लाल हो गया था, इतने गुस्से में आ गई थी। ठीक है, ये जीएचक्यू वाली बात है, मुझे याद है एडिटोरियम नहीं कर रहा, नहीं एडिटोरियम की बात, एडिटोरियम जहां पे वो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस होती है, वहां बैठ के आर्मी चीफ हमें एक कहानी सुना रहा है कि जी फौज इंडिया से लड़ने के काबिल नहीं, लिहाजा हम सुलह कर लें। हमने कहा था आपने अजीत डोवल के साथ इनको क्यों भेजा था जनरल फैज को बात करने, याद है कि वो अच्छा, अब उसमें जो हमारा फॉरेन ऑफिस था उसको इन्होंने वही लेक्चर दिया जो उन्होंने आपको और मुझे दिया था। तो फॉरेन ऑफिस ने इनको कन्फ्रंट किया। शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उन्होंने कमाल ये किया कि उन्होंने सिर्फ अपने फॉरेन सेक्रेटरी को नहीं बिठाया हुआ, उसने 5-6 एक्स फॉरेन सेक्रेटरी को बिठा लिया, और उन सब ने कहा कि ये एक इंडिया का ट्रैप है, और आप जो बातें कर रहे हैं ये हमारा जो एक पाकिस्तान का एक जो रवायती मौक़िफ़ है ये उसके खिलाफ है, और ये हमारे नेशनल इंटरेस्ट से भी आपकी बात मैच नहीं कर। जी नाज़रीन किराम, जैसा कि आपने सुना, हामिद मीर साहब जो हैं वो एक निजी चैनल पर एक टॉक शो में बैठे हुए हैं। वहाँ पर जो है वो इंकशाफात कर रहे हैं कि जब जनरल बाजवा जो हमारे साबिक आर्मी चीफ साहब थे, उन्होंने कश्मीर का सौदा किया, और उन्होंने कहा कि क्या किया, एंकर पर्सन से कहते हैं क्या किया, सौदा किया। तो इस खबर से ये इमरान खान के दौर की ये बात है। इस खबर से जो है वो उसके बाद मोदी सरकार ने जो है पाकिस्तान का दौरा करना था, लेकिन इस खबर से जो इमरान खान साहब जो थे वो बाखबर थे, लाइल्म थे। यहाँ तक कि शाह महमूद कुरैशी साहब को भी इस बात का इल्म नहीं था। जब ये बात शाह महमूद कुरैशी साहब को पता चली, जब जनरल बाजवा साहब ने शाह महमूद कुरैशी साहब को बताया कि जनाब मोदी सरकार जो है वो मोदी, उनको तो खैर साहब भी कहने को दिल नहीं करता, वो जो उनको तो उनके लिए तो जितने भी
غلیظ یا گھٹیا سے گھٹیا الفاظ استعمال کیے جائیں اتنے کم ہیں، کیونکہ جس طرح سے وہ بھارتیوں پہ وہ بھارتیہ جو ان کی فوج ہے ان کے کہنے پہ، مودی سرکار کے کہنے پر کشمیریوں پر مظالم کرتے ہیں، جس طرح سے ان کو تشدد کیا جاتا ہے، ان کو ٹارچر کیا جاتا ہے، تو یقین کریں دل خون کے آنسو ہوتا ہے اور انسان اتنا بے بس ہے کہ وہ کچھ نہیں کر سکتا، چاہتے ہوئے بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ خیر، جب مودی نے دورہ کرنا تھا ادھر کا پاکستان کا، تو شاہ محمود قریشی صاحب تک یہ خبر گئی، تو شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ دوڑتے ہوئے عمران خان صاحب کے پاس گئے اور عمران خان صاحب سے کہا کہ جناب خان صاحب، مودی سرکار جو ہے وہ پاکستان کا دورہ کرنا چاہتے ہیں یا آ رہے ہیں، اور ہمیں جو ہے اس بات کا پتہ بھی نہیں ہے۔ تو خان صاحب نے وہاں پہ کہا کہ مجھے تھوڑا بہت علم ہے، لیکن ابھی اس بات کا کو کنفرم نہیں کیا گیا۔ جناب یہ بات پہلے بھی میں کر چکی ہوں کہ کشمیر کا سودا ہو چکا تھا، اور جب گورنمنٹ تھی عمران خان صاحب کی، تب ہر کوئی چیخ چیخ کے یہ کہتا تھا کہ عمران خان نے سودا کر دیا کشمیر کا، عمران خان نے سودا کر دیا کشمیر کا، عمران خان نے کشمیر کو بیچ دیا، عمران خان جائیں گے کشمیر کا سودا کرائیں گے، اور یہ بات ہر بندے کے منہ میں تھی، بچے کی زبان پہ تھی۔ خیر، انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ اس پہ کمٹمنٹ کر چکے تھے مودی کے ساتھ، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں، ہم جو ہیں وہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اب بات یہاں پہ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کتنے افسوس کی بات ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ، بچہ جب پیدا ہوتا ہے نا گھر پہ، تو مجھے لگتا ہے کہ 99 نہیں تو 95% لوگوں کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ جناب میرا بیٹا یا بیٹی پیدا ہوگی تو یہ فوج میں جائے گی، یہ آرمی جوائن کرے گی۔ لڑکیاں جو ہیں وہ بے حد پسند کرتی ہیں فوج کو، ہمارے فوجی نوجوانوں کو پسند کرتی ہیں، آرمی کو پسند کرتی ہیں، مطلب کہ آرمی کا اتنا اچھا ایک امپریشن تھا پبلک پہ، اتنے اچھے تاثرات تھے آرمی کو لے کے پبلک پہ۔ لیکن باجوہ اسٹیبلشمنٹ کے بعد، باجوہ کے حکومت کے بعد جو ہے، جنرل باجوہ صاحب کی حکومت کے بعد، جو بھی ان کے دور کے بعد، یقین کریں فوج سے دل اٹھ گیا سب کا۔ میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، میں ایک جگہ پہ بیٹھی ہوئی تھی فیملی میں، تو وہاں پہ بات ہوئی کہ جناب اب میری بیٹی یا بیٹا بڑا ہوگا تو اس کو ہم آرمی میں بھیجیں گے، تو وہاں پہ ایک شخص موجود تھے، انہوں نے کہا کہ نہیں، خبردار نہیں جائے گا یہ فوج میں، کیونکہ ہماری فوج سے زیادہ کرپٹ بندہ ہی کوئی نہیں ہے۔ یہ میں تھوڑے سے ہارڈ ورڈز یوز کر رہی ہوں، یہ میرا کہنا نہیں ہے، یہ میں نے نہیں کہا، یہ میں آپ سے پبلک کی اوپینین شیئر کر رہی ہوں، جو پبلک کہتے ہیں، جو لوگ کہتے ہیں۔ ابھی بھی نو ڈاؤٹ ہماری فوج نے بہت قربانیاں دی ہیں ہم لوگوں کے لیے، بہت قربانیاں دی ہیں، شاید فوج کی قربانیوں کی وجہ سے ہی آج ہم یہاں پر ہیں۔ ہم سلام پیش کرتے ہیں ان کی بے تحاشا قربانیوں کو، ہم سلام پیش کرتے ہیں ان شہداء کو جن کے مرحوم منت ہم لوگ سکون میں ہیں، ہم سلام پیش کرتے ہیں اپنی پاک آرمی کو۔ لیکن جب اس طرح کی باتیں سامنے آتی ہیں، جب اسٹیبلشمنٹ کے بڑوں کی اندر کی باتیں سامنے آتی ہیں، تو یقین کریں دل خون کے آنسو ہوتا ہے اور دکھ ہوتا ہے کہ کیا یہ واقعی ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے؟ کیا واقعی پاکستان کے جو کہہ لیں کہ وہ ہیں لوگ ہیں، یا پاکستان جو ملک ہے اس کو اس طرح سے چلایا جا رہا ہے، اس کو چلانے کے پیچھے ایسے لوگوں کا ہاتھ ہے؟ جب ہر کوئی یہ سنے گا نا، پاکستانی سنے گا کہ جناب کشمیر کا سودا کر دیا، کشمیر ہم نے بھارتیوں کو دے دیا، تو یقین کریں وہ خود بھی آگ بگولا ہو جائے گا، اسے برداشت نہیں ہوگا۔ میں پہلے بھی بتا چکی ہوں بہت بار کہ کشمیر جو ہے وہ پاکستان کی شاہ رگ ہے، ہم لوگ کشمیری بہن بھائیوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں جب تک ان کے لیے کچھ کر نہیں لیتے۔ لیکن جب ہماری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اس طرح کے بیان یا اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے اندر کی باتیں سامنے آتی ہیں تو بہت افسوس ہوتا ہے، کیونکہ ہمیں ان سے یہ امید نہیں ہے۔ ہمیں لگتا ہے کہ پاکستان اگر آج اس دھڑے پر ہے، اس مقام پر ہے، تو وہ ہماری پاک فوج، پاک آرمی کی وجہ سے ہے، ہمیں ایسا لگتا ہے۔ لیکن جب اس طرح کے انکشافات ہوتے ہیں، جب آپ کلیئر کٹ لفظوں میں بتاتے ہو، تو آپ یقین کریں واقعی انسان ڈبل مائنڈڈ ہو جاتا ہے نا، کہ یار ایک طرف پاک آرمی کی اتنی قربانیاں کہ جس کو گننے پہ آئیں تو ختم نہیں ہوتی، جس کا ہم لفظوں میں شکریہ ادا نہیں کر سکتے، جس کا ہم ذکر نہیں کر سکتے، اتنی لازوال قربانی ہے۔ اور دوسری طرف اگر دیکھا جائے اس طرح کی باتیں، تو وہ تو پھر بہت ہی افسوس ہوتا ہے۔ پھر انسان کہتا ہے، میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ انہوں نے کلیئر کہا کہ نہیں،
اب ہماری پاک فوج جو ہے وہ بہت بدنام ہو چکی ہے. مطلب کہ کیوں بدنام ہو چکی ہے؟ کس نے کیا ہے اس کو بدنام؟ باجوہ صاحب کی بہت ساری ویڈیوز، بہت ساری باتیں، بہت سارے انکشافات ان کا عہدے سے ہٹنے کے بعد سامنے آئے، ان کی ملاقاتوں کے حوالے سے، ان کے پلاننگز کے حوالے سے، جو میں نے اپنی ویڈیوز میں پہلے بھی آپ کے ساتھ شیئر کیے ہوئے ہیں. اب حامد میر صاحب نے ایک اور نیا انکشاف کیا. کشمیر کے سودے کے حوالے سے بھی میں تھوڑا بہت ذکر کر چکی ہوں. تو اب دوبارہ سے جو ہے وہ حامد میر صاحب نے جو ہے کلیئر کٹ لفظوں میں کہا کہ جناب انہوں نے سودا جو ہے وہ کر دیا تھا. اگر عمران خان صاحب ڈٹے نہ رہتے تو شاید کشمیر ہمارے ہاتھوں سے چلا جاتا، شاید کشمیر جو ہے وہ بھارت کو دے دیا جاتا، بھارت کو سونپ دیا جاتا. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر کچھ برا لگا ہو، کچھ ہارٹ میں نے یوز کیا ہو، کچھ ورڈز ایسے یوز کیے ہوئے ہوں جس سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو، تو میں معذرت چاہوں گی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنی میزبان مریم شیخ کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.